اور کہیں کے پتھر جمع کیے گئے۔ ہر پارٹی کو تباہ کرنے والے ناکارا پرزے اقتدار کی اس مشینری میں فٹ کیے گئے، لیکن سب نے خاموشی اختیار کی کہ بھٹو خاندان نے اس ملک کو تباہی سے دوچار کیا ہے۔ شریف خاندان کو بار بار اقتدار ملا لیکن لوگوں کو ریلیف نہیں دے سکے۔ فوجی آمریتیں بار بار مسلط ہوئی کا سلسلہ رہی لیکن اداروں کا یہ کچھ نہیں مل سکا، بلکہ مہنگائی اسمبلی میں اس لیے لوگوں کی توقعات تھی کہ عمران خان نے تبدیلی کا نعرہ لگایا ہے، لوگوں نے بڑی توقعات ووستہ کی، نوجوانوں نے والہانہ طریقے سے عمران خان کی پشتی بانی بڑھاتے چلے جا رہے، لیکن سود کی شرح جب چلی جا رہی یہ تاریخ کا ایک بدترین المیہ ابھر کر سامنے آیا ہے کہ لوگوں کی توقعات ایک کم مدت میں مایوسی میں بدلی۔ لوگوں نے یہ توقع رکھی تھی کہ خان صاحب اپنے دعووں اور اعلانات کے مطابق معیشت کو، اقتصاد کو، ملکی سیاست کو، بکھرے ہوئے پارلیمانی نظام کو متحد کریں گے، لیکن حقیقت یہ ہے اپنی بد زبانی، اپنی زبان سے آگ اگلنا، اپنے وزراء کی ٹیم کہ جس نے اس پورے شرازے کو بکھیرا ہے، خود وہ اپنے آپ کی ذات میں بھی اور ان کی ٹیم میں بھی طرح طرح کی باتیں کرتے رہے کہ میں چور اور ڈاکو ساتھ نہیں لوں گا۔ سارے چور اور ڈاکو ساتھ لے لیے، آئی ایم ایف کے پاس نہیں جاؤں گا، خودکشی کر لوں گا، آئی ایم ایف کے ساتھ بدترین معاہدہ طے کیا ہے، خفیہ معاہدہ ہے، نہ پارلیمنٹ کو پتا ہے، نہ قومی قیادت کو پتا ہے، نہ کابینہ کو خبر ہے، لیکن اس کا تمام تر بوجھ پاکستان کے عوام کی طرف لڑکتا جا رہا ہے۔ پھر کہا کہ ریاست مدینہ کے طرز پر نظام لاؤں گا۔ ہم نے بھی، ہمارے اندر سے بھی آوازیں اٹھیں کہ یہ اچھی بات ہے، انتظار کرنا چاہیے، موقع دینا چاہیے۔ سب نے اتفاق کیا کہ اچھی بات ہے، اگر کوئی حکمران ریاست مدینہ کا نظام لائے اس سے لوگوں کی اور بڑی کیا خواہش ہو سکتی ہے جا رہی، لیکن عملاً ہم دیکھیں یہ پاکستان میں کر مدت میں آئین کے رہنما اصولوں کے مطابق، اسلامی نظریاتی کونسل کی سفارشات کے مطابق، وفاقی شرعی عدالت سے، سپریم اپلٹ بینچ سے سود کے حق میں حکومت کی پٹیشن واپس لینے کی بجائے بد تہذیبی کو عام کیا ہے، بے حیائی کو عام کیا ہے، بے برکتی کو عام کیا ہے، اور قادیانیت اس کو نوازا جا رہا ہے۔